बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अच्छा खासा अमन मुआहिदा हो रहा था और चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही थी। किस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप ने सारे मामले को ख़राब कर दिया, आसिम मुनीर साहब की मेहनत कैसे ज़ाया हो गई, ये मैं आपको बताता हूँ अभी थोड़ी देर में। लेकिन सबसे पहले मैंने एक सर्वे करवाया था, क्योंकि आलमी सतह पे कुछ पाकिस्तान की रेलिवेंस बड़ी है और वो पाकिस्तान की वजह से बड़ी है और अमेरिका की वजह से भी बड़ी है, क्योंकि अमेरिका पाकिस्तान पे बहुत ट्रस्ट कर रहा है। दूसरा, पाकिस्तान इस खित्ते में एक ऐसा मुल्क है जो इस जंग का हिस्सा नहीं था, तो पाकिस्तान को ये मौका मिला कि पाकिस्तान जंग बंदी के लिए अपना किरदार अदा कर सकता है। डोनाल्ड ट्रंप को फेस सेविंग के लिए पाकिस्तानी सियासी और मिलिट्री क़यादत से बेहतर कोई और मिला नहीं, तो पाकिस्तान को ये मौका मिल गया और उसकी पजीराई भी पाकिस्तान को मिली, जो मिलनी भी चाहिए थी। पाकिस्तान ने मेहनत भी की इस सिलसिले में। तो ये रोला डाल दिया पाकिस्तान में बहुत सारे टाउटों ने और बहुत सारे लोगों ने कि जनाब इमरान खान की मकबूलियत खत्म हो गई, इमरान खान किस्सा पारीना हो गया। आज तो जो है वो कॉलम भी लिख दिए गए अखबारात के अंदर कि जनाब इमरान खान को तो अब लोग भूल गए हैं, अब तो जनाब इमरान खान को लोग याद ही नहीं रखते, अब तो रेलिवेंसी जो है वो उन लोगों की है जिनकी हुकूमत है या रिजीम जिनके कंट्रोल में है। तो जो सबसे रिजीम का मकबूल और ताकतवर आदमी है वो तो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर है, तो उनके साथ इमरान खान की मकबूलियत का एक मुवाजना करने के लिए हमने सर्वे करवाया और ये सर्वे का रिजल्ट सारा का सारा सोशल मीडिया में पड़ा हुआ है, आप जाके वहां देख सकते हैं। बड़ा आसान है। अच्छा, अब हम जब सर्वे करवाते हैं ना, माजी में हम सर्वे करवाते थे, पोल करवा लेते थे, तो पोल के अंदर हमने नोट किया कि 2 नंबरी होना शुरू हो गई। वो कैसे? बॉट्स को इस्तेमाल किया जाता था पॉलिटिकल पार्टीज की जानिब से, यानी अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ज्यादा पैसा है या वो बॉट्स को ज्यादा खरीद सकते हैं, पे कर सकते हैं, तो वो पोल जीत जाएंगे। PMLN के पास है तो वो जीत जाएंगे, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के पास है तो वो भी जीत जाएंगे। तो ये इस तरीके से ये पोल के अंदर 2 नंबरी होती थी, लेकिन कमेंट्स के अंदर हो नहीं सकती। हाँ, आप जाली अकाउंट्स को इस्तेमाल कर लेते हैं, फेक अकाउंट्स आप बनाकर इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन जब कमेंट्स के अंदर पोलिंग होती है तो उसमें बड़ा मुश्किल होता है कि बड़े पैमाने पे कोई असरअंदाज हो, यानी 5-10% असरअंदाज हो सकता है कोई, इससे ज्यादा या हो सकता है 20% हो जाए, 25% हो जाए, इससे ज्यादा असरअंदाज होना मुमकिन नहीं होता। जितना पोल बड़ा होता जाता है उतनी ज्यादा उसमें धांधली का इम्कान कम होता चला जाता है। तो हमने पोल करवाया, ये मैं आपके सामने पोल रखता हूं सबसे पहले, और ये सिर्फ हमने नहीं करवाया, ये बहुत सारे लोगों ने करवाया। अभी तक जो हमने पोल देखे हैं सोशल मीडिया पे इस दावे के बाद कि इमरान खान साहब की मकबूलियत खत्म हो गई है, उनकी तादाद लगभग 1000 के करीब है जो पोल्स हुए हैं, और सबके नताइज लगभग यही है जो मैं आपको अब नतीजा सुनाने वाला हूं। तो अवामी सर्वे हमने करवाया, इमरान खान बमुकाबला फील्ड मार्शल आसिम मुनीर। एक तो मैं पहले सबसे माफी चाहता हूं, ये सरकारी मुलाजिम के साथ मैंने कौमी लीडर का मवाजना किया, लेकिन इसके अलावा रास्ता कोई नहीं था। यानी नवाज शरीफ साहब का बनता नहीं है इसमें, वो बिल्कुल इररेलेवेंट है। शहबाज शरीफ जो है वो खुद एक मुलाजिम है, तो उनका कोई किरदार है ही नहीं बीच में। तो जिस आदमी के कंट्रोल में सारी चीजें हैं पाकिस्तान की, उसी के साथ ही मवाजना किया जा सकता था। जिनकी गुड्डी सारे चढ़ा रहे हैं या जिनकी बात सारे कर रहे हैं, उन्हीं के साथ करना था, मजबूरी थी, वरना एक सरकारी मुलाजिम का एक अवामी लीडर के साथ मैं कभी भी मुकाबला ना करवाता। बहरहाल सवाल हमने ये पूछा कि आजकल टाउटों ने मकबूलियत का बड़ा रोला डाला हुआ है, चले पाकिस्तानियों से सर्वे करवा लेते हैं, आपको इन दोनों में से कौन पसंद है? सवाल यह था कि आपको इन दोनों में से कौन पसंद है? इमरान खान के लिए 1 और आसिम मुनीर के लिए 2 टाइप करें और 24 घंटे के बाद रिजल्ट जारी किया जाएगा। अब जनाब जो हमारे पास लोगों के वोट आए हैं वो लगभग 25,000 से भी क्रॉस कर गए अब तक, तो यानी अब तो मेरे ख्याल में 30,000 के करीब पहुंचने वाले होंगे। बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने वोटिंग की है इसमें, और जो कुल तजरिया शुदा ट्वीट्स हैं, यानी जो लोगों ने इसके ऊपर वोट डाले हैं, नीचे लोगों ने जो कमेंट किए हैं, वो टोटल है जी 26,793 जिस वक्त हमने इसको नतीजे को निकाला। अब तो ये और ऊपर चले गए होंगे। तो 26,793 लोगों ने अपनी राय का इजहार किया। जो नतीजा निकला, मेरा चैलेंज है कोई भी अपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के टूल के जरिए से या गिनती करके इसको देख ले, नतीजा यही निकलेगा। लगभग 1-आधा% ऊपर नीचे हो गया तो हो गया, क्योंकि अभी वोटिंग हो रही है। और हमने एक काम किया है कि 1 और 2 की ऑप्शन हमने दी थी, तो अगर किसी अकाउंट ने मल्टीपल टाइम 1 का ऑप्शन दबाया, यानी इमरान खान को मल्टीपल टाइम वोट डालने की कोशिश की, तो हमने अपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल के जरिए से उसको माइनस कर दिया। और अगर किसी अकाउंट ने मल्टीपल टाइम आसिम मुनीर के लिए 2 टाइप करने की कोशिश की तो उसको भी माइनस कर दिया। जिन लोगों ने गालम गलोच की है उनको भी इससे बाहर निकाला गया है। तो नताइज कुछ इस तरह है कि 93.1% इमरान खान की मकबूलियत
यानी लोग इमरान खान को पसंद करते हैं जिन्होंने 1 का ऑप्शन लिया है, और जिन्होंने 2 का ऑप्शन लिया वो 6.9% है, यानी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को पसंद करने वाले। अच्छा, इन अकाउंट्स का हमने तज्जिया किया, जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को पसंद कर रहे हैं, तो ये पीपल्स पार्टी, PMLN और फजल रहमान की पार्टी के अकाउंट्स हैं, जो इमरान खान के मुकाबले में आसिम मुनीर को पसंद कर रहे हैं। बाकी पॉलिटिकल पार्टी भी आसिम मुनीर साहब को पसंद कर रही हैं, लेकिन 93.1% लोग इमरान खान को पसंद कर रहे हैं। अल्फाज का इस्तेमाल, इसमें लफ्ज इमरान खान जितनी मरतबा टाइप किया गया जवाबात में वो 82.0% यानी 82% है, और ये इमरान खान का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, और लफ्ज आसिम मुनीर जो इस्तेमाल किया गया वो 18% तक ये लफ्ज इस्तेमाल किया गया। 82% इमरान खान का लफ्ज बोला गया और 18% आसिम मुनीर का लफ्ज जो है वो टाइप किया गया। अच्छा जी, पाई चार्ट आप देख लें, इसमें आपको ये नजर आ जाएगा, ये रेड वाला सर्कल का हिस्सा है ये इमरान खान को पढ़ने वाले वोट है, और ये जो ग्रे वाला सर्कल का हिस्सा है छोटा सा, ये आसिम मुनीर साहब को पढ़ने वाले वोट हैं। और जनाब नामों के तस्करे वाला भी आप ले लें पाई चार्ट, इसमें इमरान खान का नाम चाहे तनकीद के लिए लिया चाहे तारीफ के लिए लिया, और आसिम मुनीर का नाम चाहे तनकीद के लिए लिया चाहे तारीफ के लिए लिया, तो कितना रेलिवेंट है इमरान खान के 82% इमरान खान और 18% आसिम मुनीर। तो जनाब ये रिजल्ट था, ये मैंने आपके सामने रख दिया। अब आ जाए आप, यानी मैं ये तसल्ली करवाना चाहता हूं कि सरकारी मुलाजिम कभी भी पॉलिटिकल लीडर का मुकाबला नहीं कर सकता। ये ज़ियाउल हक बंदूक की नोक के ऊपर आकर बैठा हुआ था, अयूब खान ने बंदूक के बलबूते के ऊपर यहां पे रूल किया है, मुशर्रफ ने भी यही किया है। बाजुआ का नाम लेने वाला आज मुल्क में कोई नहीं है। आसिम मुनीर साहब जिस दिन रिटायर होंगे खत्म हो जाएंगे, कोई इनका पूछेगा भी नहीं। लियाकत अली खान को, जुल्फिकार अली भुट्टो को, फातिमा जिन्ना को, बेनजीर को लोग आज भी याद रखते हैं। नवाज शरीफ का नाम भी जिंदा रहेगा, मुशर्रफ का नाम नहीं रहेगा, ये हम अच्छी तरह जानते हैं। और आसिम मुनीर साहब का नाम भी ऐसे ही खत्म हो जाएगा जैसे जनरल बाजवा लैट्रीन में गिरे, कोई उनका नाम लेने वाला ही नहीं है, कोई उनका पूछने वाला ही नहीं है। हमें एक भी मैसेज नहीं आता कि यार पता करके बता दें कि क्या बना जनरल बाजवा का, वो जब से लैट्रीन में गिरे हैं तब से लेकर अब तक कुछ समझ नहीं आ रही कि उनका क्या बना। जबकि इमरान खान के बारे में मेरे रोजाना मैसेजेस आते हैं कि जनाब उनके बारे में अपडेट करें। मैंने जेल से, अडयाला जेल से कुछ अपडेट्स ली हैं जो लोग गए थे, और ये अपडेट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि अडयाला जेल में क्या हुआ, किस तरह हुआ, ये मैं वीलॉग के आखिर में आपको बताता हूं। अब आ जाए कि डोनाल्ड ट्रंप ने किस तरीके से ये सारा मौका जाया कर दिया डायलॉग्स का, और इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप खित्ते में क्या कर रहा है। देखिए, ईरान ने सीज फायर की हद तक, यानी जब तक सीज फायर का टाइम है तब तक आपने हुर्मुज़ को खोलने का ऐलान कर दिया था, मगर डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ ऐसी हरकतें की जिनके बाद ये सारा कुछ दोबारा का टाइम में पड़ गया। 2 चीजें डोनाल्ड ट्रंप ने ऐसी की, एक उन्होंने कहा जी आपने हुर्मुज़ तो ईरान ने खोल दिए, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं, लेकिन हम अपना मुहासरा जारी रखेंगे, यानी जो ब्लॉकेज अमेरिका ने किया हुआ वो जारी रहेगा। अब ईरान जो चीज मैदान जंग में नहीं हारा उसे मुज़ाकरात में कैसे हार गए। आसिम मुनीर साहब ने ईरान का दौरा किया, वो 3 दिन ईरान के दौरे पर रहे, वहां उन्होंने बड़ी मेहनत की, बड़ी कोशिश की, ईरान को वो एक लाइन तक ले आए कि जनाब इन चीजों के ऊपर हमारा एतमाद हो गया है, और इन बड़ा मुश्किल है कि अमेरिका के ऊपर ईरानी एतमाद करें। तो आसिम मुनीर साहब ने उनको बहुत सारे रास्ते दिखाए होंगे, बहुत सारी चीजें उनके साथ डिस्कस की होंगी, बहुत सारी कोशिश की होगी कि कुछ ना कुछ करके कोई अमन का रास्ता निकला है। उन्होंने कोशिश की, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने सारे किए किराए पे पानी फेर दिया। एक तो उन्होंने कहा जी मैं बाहर से ब्लॉकेज लगाऊंगा, ईरान ने कहा ठीक है तुम लगा लो बाहर से ब्लॉकेज, हम अंदर से आबने हुर्मुज़ को दोबारा बंद कर रहे हैं। ये उनका स्टेटमेंट पड़ा हुआ सबके सामने। दोबारा ईरान ने आबने हुर्मुज़ को बंद कर दिया, जो अफसोसनाक है, जो नहीं होना चाहिए था। ये देख लें आप, एसोसिएटेड प्रेस की रिपोर्ट है, उसके मुताबिक ईरान की जानिब से आबने हुर्मुज़ को मुकम्मल तौर पर खोलने के ऐलान के 24 घंटे से भी कम वक्त के बाद अमेरिका की जानिब से नाकाबंदी खत्म न करने के बयान पर ईरान ने दोबारा पाबंदियां आयद कर दी हैं। ईरान की मुश्तरका फौजी कमांड ने दर्ज झेल बयान जारी किया है। आबने हुर्मुज़ का कंट्रोल अपनी साबिका हालत पर वापस आ गया है, जो मुसल्लह अफवाज की सख्त निगरानी और कंट्रोल में रहेगा। और उसके बाद वहां पे जहाज तितर बितर हो रहे थे, यानी ये कंफ्यूजन फैल गया, अब जाना किधर को है। जो जहाज आबने हुर्मुज़ से नहीं गुजरे थे वो वापस मुड़ गए, जो इधर निकल गए थे वो इधर निकल गए, और एक खलबली मच गई जहाजों के अंदर कि ये क्या हो गया। डोनाल्ड ट्रंप ने सिर्फ ये साबित करने के लिए कि मैंने ताकत के बलबूते के ऊपर आबने हुर्मुज़ को खुलवाया है और ये मेरी एक जंगी फतह है, जो मेज के ऊपर एक कामयाबी मिली थी, और ये पाकिस्तान की इसमें बड़ी मेहनत थी। जो कामयाबी पाकिस्तान ने बड़ी मुश्किल से हासिल की थी टेबल के ऊपर, वो डोनाल्ड ट्रंप ने बढ़के मार के जाया कर दी। और लेकिन पाकिस्तान की सिचुएशन ऐसी ना, पाकिस्तान अमेरिका को कुछ कह भी नहीं सकता। तो इसके बाद जनाब डोनाल्ड ट्रंप ने जो दूसरी एक अजीबोगरीब बात कर दी,
اور یہ بات کر کے مجھے لگتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے پاؤں پہ کلہاڑا مار دیا کہ یورینیم کو ہم امریکہ میں لے آئیں گے۔ ایران نے کہا ہمارے لیے یورینیم اتنی ہی مقدس ہے جتنی ہماری سرزمین، تو ہم تو نہیں دے رہے۔ اب اس طرح کا سٹیٹمنٹ دینے کے بعد اگر ایران اپنی یورینیم امریکہ کے حوالے کر دیتا ہے تو یہ ایران کو تھوڑی مشکل پیش آئے گی، یعنی جتنی انہوں نے پوزیشن لے لی ہے، اس پوزیشن سے پیچھے ہٹنا ایک ایسے ملک کے لیے جنہوں نے شاندار لڑائی لڑی ہو بڑا مشکل ہے۔ ہاں یہ ضرور ہو سکتا تھا کہ ایران کوئی ایسی نگرانی میں دے دیتا یورینیم کہ وہ ایران کے اندر ہی موجود رہتی اور اس کی نگرانی ہوتی رہتی، اور جو باقی سائنٹسٹ ہیں یا IAEA کا ادارہ ہے اس کے میکینزم کے تحت یورینیم کے اوپر نظر رکھنے کا ایک پورا پروسیجر بن جاتا۔ تو یہ تو ہو سکتا تھا، اس کا کوئی نہ کوئی حل ماضی میں بھی یہی ہو رہا تھا، یہ آئندہ بھی ہو سکتا تھا، اور ڈونلڈ ٹرمپ اس کو اپنی کامیابی بھی قرار دے سکتا تھا۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے غلطی یہ کی کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ جناب یہ یورینیم تو میں لے کر آؤں گا امریکہ میں، اور یہ بھی کہہ دیا کہ ایران اس کے اوپر راضی ہو گیا ہے، اور بیچ میں $20 ارب کی ایک بات بھی آ گئی۔ تو اب یہ کہہ کے ڈونلڈ ٹرمپ پھر پھنس گیا، کیونکہ اب یورینیم امریکہ میں نہیں آتی تو امریکن اس کو ایک ناکامی سمجھیں گے، اور یورینیم کا ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے حاضر ہونا یہ ایک وار ٹرافی ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ لینا چاہے گا۔ ابھی ایک اور سٹیٹمنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے دیا ہے کہ اگر یہ یورینیم اس طریقے سے نہیں آئے گی تو پھر بہت برے طریقے سے آئے گی، لیکن ہمارے پاس آئے گی۔ اب ایک اور سخت سٹیٹمنٹ دے دیا۔ ویسے ڈونلڈ ٹرمپ کے بیانات کو زیادہ لوگ سیریس لیتے نہیں ہیں، لیکن ٹرمپ نے ایک اور دھمکی لگائی ہے کہ شاید میں جنگ بندی میں توسیع نہ کروں، چنانچہ آپ کے پاس ناکہ بندی ہے اور بدقسمتی سے ہمیں دوبارہ بم گرانا شروع کرنا پڑیں گے۔ ٹرمپ نے کہا جی ہم دوبارہ بم گرائیں گے۔ ایران نے بھی اس کا جواب دیا۔ یہ جو آیت اللہ مجتبیٰ خامنائی ہیں، نئے سپریم لیڈر ایران کی، ان کا بھی سٹیٹمنٹ آیا۔ انہوں نے کہا ایرانی بحریہ دشمنوں کو نئی اور تلخ شکست دینے کے لیے مکمل تیار ہے۔ ایران کی بحریہ دشمنوں کو شکست دے گی۔ ایرانی فوج دیگر مسلح افواج کے رفقا کے شانہ بشانہ کھڑی ہے اور 2 بڑی فوجوں سے لڑ رہی ہے۔ ایرانی فوج نے ان کی کمزوری اور ذلت کو دنیا کے سامنے بے نقاب کر دیا ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کی فوج بہادری سے اپنی زمین، سمندر اور پرچم کا دفاع کر رہی ہے۔ اب یہ اپنا دفاع کرنے کے لیے کھڑے ہیں کہ جناب ہم اپنا دفاع کریں گے، ہم کسی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور وہ جو ہے وہ ان کو ہرانے پہ بضد ہیں کہ جناب آپ ہار تسلیم کریں اور وار ٹرافی ہمارے حوالے کریں۔ اب اس لڑائی میں نقصان پوری دنیا کا ہو رہا ہے۔ پاکستان نے اپنے طور پہ بڑی کوشش کی، بھاگ دوڑ بھی کی، سعودی عرب گئے، ترکی گئے، مختلف جگہوں پہ قطر گئے۔ پاکستان کے وزیر اعظم، فیلڈ مارشل نے ایران کا دورہ کیا اس وقت جب لڑائی چل رہی ہے، ابھی تو جنگ بندی ہے فی الحال، اور کوشش کی کہ کچھ نہ کچھ ٹیبل کے اوپر حاصل کیا جائے۔ تو جو کچھ بارگین کر کے، منا کے، اترلا منت کو، پیار محبت، جو کچھ کر کے بھی سچویشن ان کے سامنے رکھ کے حاصل کرنے کی کوشش کی گئی، وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی ہٹ درمی سے ایسا لگتا ہے کہ ایک مرتبہ پھر ضائع کر دیا۔ پاکستان کی آپ ایک سچویشن کو ذرا سمجھیں، اس سے پہلے کہ آپ تنقید کریں زیادہ پاکستان کے اوپر، آپ ایک سچویشن کو سمجھیں۔ ہماری مجبوریاں ہیں، ہم ثالث ضرور ہیں، لیکن ہمارا دونوں فریقین پہ کوئی کنٹرول نہیں ہے۔ مجھے آپ بتائیں نا، اگر آج امریکہ اٹیک شروع کر دیتا ہے تو پاکستان کیا امریکہ کو روک سکتا ہے؟ آج اسرائیل اٹیک شروع کر دیتا ہے تو کیا پاکستان اسرائیل کو روک سکتا ہے؟ آج اگر ایران واپس امریکہ کو جواب دینا شروع کر دیتا ہے، یا وہ حملہ کر دیتا ہے، یا کوئی بڑا قدم اٹھا لیتا ہے، تو کیا ہم ایران کو روک سکتے ہیں؟ ہماری سچویشن جو ہے وہ ایک ایسے فریق کی ہے جو دونوں کو سہولت کاری دے سکتا ہے۔ ہم دونوں کو یہ کہہ سکتے ہیں جناب آپ بیٹھ جائیں، ہم دونوں کو بٹھا سکتے ہیں، نتیجے پر انہوں نے خود ہی پہنچنا ہے۔ اور اس وقت دونوں کو جو ہے وہ فیس سیونگ کی ضرورت ہے، خاص طور پہ امریکہ کو۔ اب امریکہ جس طرح کی فیس سیونگ چاہتا ہے، یا ڈونلڈ ٹرمپ کو جس طرح کی فیس سیونگ چاہیے، وہ اگر ایران دیتا ہے تو ایران کے لیے وہ بہت بڑی پرابلم ہے، کیونکہ انہوں نے اپنا سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی شہید کروایا، انہوں نے اپنا آرمی چیف، انہوں نے اپنے بہت سارے سائنٹسٹ، انہوں نے اپنے بہت سارے سیاستدان، علی لارجانی آپ کے سامنے کتنا مقبول آدمی تھا ایران کے اندر، یہ سارے انہوں نے شہید کروائے، اور ان کے وہاں پہ چھوٹی چھوٹی میناب سکول کی بچیاں شہید ہوئی اس لڑائی میں، تو ان کے لیے بھی پرابلم بہت بڑا ہے۔ تو یہ لاک لگا رہے گا۔ یہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ کو کچھ تھوڑی سی لچک دکھانی پڑے گی، لیکن آپ کو نیتوں پہ بھی نظر رکھنی پڑتی ہے ایسے ماحول میں، کیونکہ رشیا نے ایک وارننگ جاری کی ہے۔ ماسکو نے خبردار کیا، کس چیز سے خبردار کیا یہ ذرا آپ دیکھ لیں۔ ماسکو نے تہران کو خبردار کیا، یعنی امریکہ کے حوالے سے ایران کو ماسکو نے یا رشیا نے انہوں نے خبردار کر دیا۔ رشیا نے ایران کو بتایا کہ امریکہ کی ممکنہ فوجی حکمت عملی سے متعلق ایک اور وارننگ جاری کر دی انہوں نے۔ جو دعویٰ ہے وہ یہ ہے کہ پینٹاگون خطے میں اپنی فوجی موجودگی تیزی سے بڑھا رہا ہے، جس میں ہزاروں اہلکار، فضائی اثاثے
اور بحری جنگی جہاز شامل ہیں۔ اس خطے کے اندر امریکہ لگاتار اپنی فوجی طاقت کو بڑھاتا چلا جا رہا ہے۔ اس ساری نقل و حرکت کا وقت خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی اور جنگ بندی کی مدت کے خاتمے کے ساتھ جڑا ہوا ہے، جس سے صورتحال مزید حساس ہو گئی ہے۔ ٹرمپ نے یہ کہا بھی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ جنگ بندی میں توسیع نہ کرے۔ اب اس وقت ایک اور اطلاع یہ پہنچی ہے کہ جو ریڈ سی ہے، یہ آپ میپ دیکھتے رہتے ہیں، اکثر میں آپ کو دکھاتا ہوں، ریڈ سی سے پیچھے چلے گئے تھے امریکہ کے جنگی بیڑے اور وہ میڈیٹرینین سی کے اندر چلے گئے تھے۔ اب ریڈ سی کے حوالے سے یا بحیرہ احمر کے حوالے سے یہ خبر آئی ہے کہ یو ایس ایس جیرالڈ آر فورڈ، یہ بحری بیڑا ہے امریکہ کا، یہ 2 ڈسٹرائرز کے ساتھ بحیرہ احمر میں داخل ہو گیا ہے، اور یہ خبر دی ہے ایسوسیٹڈ پریس نے۔ تو یہ بات آپ اپنے ذہن میں رکھیں کہ ایسوسیٹڈ پریس جو ایک بڑا خبر رساں ادارہ ہے، اس نے اس بات کو کنفرم کیا ہے کہ امریکی بحری بیڑے جو پہلے پیچھے ہٹ گئے تھے اور وہ اب واپس داخل ہو گئے بحیرہ احمر میں۔ تو ایسا لگتا ہے جتنی تیزی سے امریکہ نے یہاں پہ اپنی دفاعی قوت کو بڑھایا ہے اس ریجن میں، بہت سارے علاقوں سے، بہت سارے ایریا سے، حتیٰ کہ جنوبی کوریا سے بھی، حتیٰ کہ یورپ سے بھی، بہت سارے ایریا سے امریکہ اپنی فوج نکال کر وہ اس خطے میں پہنچا رہا ہے۔ اتنی بڑی فوجی طاقت اکٹھی کرنے کا مطلب کیا ہے؟ ایک طرف مذاکرات چل رہے ہیں اور ایک طرف فوجی طاقت اکٹھی کی جا رہی ہے۔ اس کے 2 مقاصد ہو سکتے ہیں۔ نمبر 1، مذاکرات میں ایران سے بہتر ڈیل کرنے کے لیے ایران پہ دباؤ ڈالا جائے کہ دیکھو ہماری کتنی بڑی فوجی طاقت پہنچ گئی ہے، اب ہم بمباری کریں گے، نہیں تو ہماری بات مان لو، تاکہ ایک بہتر ڈیل ہو سکے اور اچھی فیس سیونگ ملے ڈونلڈ ٹرمپ کو۔ اچھا، اگر یہ نہیں ہوتا، مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے، فرض کریں کسی نتیجے پہ نہیں پہنچتے، یہی فوجی طاقت کیا ایران کے خلاف استعمال کی جا سکتی ہے؟ بالکل کی جا سکتی ہے۔ اس کا رد عمل کیا ہوگا؟ میرے خیال میں رد عمل اس سے مختلف نہیں ہوگا جیسا رد عمل ہم نے پہلے دیکھا تھا۔ اب آ جائیں ناظرین، اڈیالہ جیل میں کیا ہوا، بہت ساری اور چیزیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا نیکسٹ ویلاگ میں، لیکن ابھی اڈیالہ جیل کیونکہ لوگ پوچھتے رہتے ہیں، تو یہ جو بشرا بی بی کی فیملی گئی تھی ملنے کے لیے بشرا بی بی سے، تو کچھ حقائق میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ بشرا بی بی کو جب ان کی آنکھ کی سرجری کی گئی تو مبینہ طور پہ انہیں پوری رات اسپتال کے اندر ہی رکھا گیا۔ بشرا بی بی کی فیملی صبح 8:30 بجے جیل پہنچ گئی تھی کیونکہ 9 بجے انہیں کہا تھا آپ کی ملاقات کروائی جائے گی، اور وہ 12 بجے کے قریب ان کی ملاقات ہوتی ہے۔ بشرا بی بی جب ان سے ملتی ہیں تو وہ پوچھتی ہیں کہ آپ لوگ کب آئے، تو وہ بتاتے ہیں ہم صبح 9 بجے آئے۔ تو بشرا بی بی انہیں بتاتی ہیں کہ مجھے تو ابھی سیدھا اسپتال سے لے کر آ رہے ہیں۔ یعنی بشرا بی بی کو اسپتال میں جب ان کی آنکھ کی سرجری کی گئی تو ان کی آنکھ کے اوپر ایک پٹی باندھ دی گئی تھی۔ یہ وہاں سے بھی ایک شخص نے کنفرم کیا ہے کہ میں نے دیکھا کہ بشرا بی بی کی آنکھ پہ پٹی بندھی ہوئی ہے، تو ان کی آنکھ پہ پٹی باندھی گئی، پھر بعد میں پٹی کھول دی گئی اور انہیں وہ ایک کالا چشمہ لگایا گیا، اور کالا چشمہ انہوں نے پہنا ہوا تھا اس ملاقات کے اندر، اور انہوں نے اپنی فیملی کو بتایا کہ عمران خان کی حالت بہت خراب ہے، ان کی آنکھ بالکل ٹھیک نہیں ہوئی، وہ ویسے مضبوط ہیں، وہ ڈٹ کر موجود ہیں، ان کی صحت بھی باقی ٹھیک ہے، لیکن ہماری آنکھ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے ہمیں سمجھ نہیں آ رہی۔ اور بشرا بی بی نے کہا کہ میں 10 دن سے شدید درد کا، میں بار بار انہیں کہہ رہی تھی کہ مجھے شدید درد ہو رہا ہے، 10 دن تک میں انہیں کہتی رہی، لیکن انہوں نے توجہ نہیں دی۔ پھر ایک سینئر ڈاکٹر آیا، اس نے مجھے دیکھا اور فوری طور پہ اس نے وہاں موجود ڈاکٹروں کو کہا کہ ان کو اسپتال شفٹ کر کے آپریشن کرنا پڑے گا، ان کی آنکھ ضائع ہونے کا خطرہ ہو گیا۔ اور پھر اس کے بعد بشرا بی بی کو اسپتال لے جایا گیا، فوری طور پہ ان کی آنکھ کی سرجری کی گئی، اور وہ یہ بتا رہی ہیں کہ ہم بہت تکلیف میں ہمیں رکھا گیا ہے، قید تنہائی میں رکھا گیا ہے، ہمیں بہت اذیت دی جا رہی ہے، لیکن ہم صبر کر رہے ہیں، یہ بشرا بی بی نے کہا۔ اب بشرا بی بی کے حوالے سے جو ہے وہ ایک اور کوشش کی جا رہی ہے، ان کے وکلا نے ان کی میڈیکل گراؤنڈ جو ابھی صورتحال پیدا ہو گئی ہے ایک ایمرجنسی جیسی، اس بنیاد پر بھی جو 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے اس میں بشرا بی بی کی ضمانت کے لیے درخواست دے دی ہے، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ انہیں کسی طرح سے باہر نکالا جائے اور وہ اپنے گھر جا کے وہاں پہ آرام کریں۔ اب حالات ایسے ہیں ناظرین، کیسوں کے اندر کیا ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، سب جانتے ہیں، کیس بنانے والے بھی جانتے ہیں یہ کیس کیا ہے، ان کی اوقات کیا ہے، اور یہ اس طرح کیس تو نہیں ہے کہ کوئی منی لانڈرنگ کر رہا ہے، یہ اس طرح کیس بھی نہیں ہے کہ کسی نے قومی خزانے کے اوپر ڈاکہ ڈال دیا ہے، یہ اس طرح کیس بھی نہیں ہے جس طرح آپ چپڑاسیوں کے اکاؤنٹوں کے اندر سے اربوں روپے نکل رہے تھے۔ یہاں ایسی کوئی چیز نہیں ہے، یہاں آپ کو کوئی لنڈن فلیٹس نہیں مل رہے ہیں، یہاں کوئی آپ کو مے فیئر کے اپارٹمنٹس نہیں مل رہے ہیں، یہ وہ کیسز نہیں ہیں جن کے اندر کک بیکس اور یہ وہ ساری چیزیں، یہ صرف ایک یونیورسٹی بنی ہوئی ہے القادر یونیورسٹی، اور اس کے لیے جو ہے وہ ایک فنڈ ہے اور اس کے اندر وہ بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، مل کچھ بھی نہیں رہا، ایک جعلی کیس ہے۔ اور عمران خان کے وکلا بار بار یہ کہتے ہیں کہ جب بھی یہ کیس آئے گا میرٹ کے اوپر، یہ ہم 10 منٹ میں اڑا دیں گے،
کہ مجھے اچھی طرح یاد ہے فوج نے سب سے پہلے عمران خان پہ ایک کیس بنایا تھا، لیکن کسی کے پاس بھی 4-5 سوالوں کے جواب اس دن بھی نہیں تھے، اور ان سوالوں کے جواب آج بھی نہیں ہیں۔ تو کیس تو فارغ ہے، لیکن ہم سب یہ جانتے ہیں کہ جب ملٹری اسٹیبلشمنٹ فیصلہ کرتی ہے کسی کو اندر ڈالنے کا تو وہ ایسے ہی کرتے ہیں، کیس ہو یا نہ ہو وہ بندہ اندر ڈال دیتے ہیں۔ اب تو خواتین کے اوپر بھی ظلم کر رہے ہیں اور لگاتار کر رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔